وقت کو شکست دینے کی جدوجہد، خوابوں کی تعبیر حاصل کرنے والے لوگ، یہ آج کا جاپان ہے. پوری دنیا جاپان کو اس کی تیز رفتار ترقی کے حوالے ہی سے جانتی ہے، لیکن صرف یہ جاپان نہیں. یہاں ٹیکنالوجی کے ارتقاء اور روایتی اقدار کا خوبصورت امتزاج موجود ہے. جاپانی عوام اور ان کے طرز رہائش میں بھی یہی مظاہر دیکھنے میں آتے ہیں. لیکن جاپان کے باشندوں کی بودوباہ جاننے سے پہلے یہاں کے جغرافیے سے آگاہی ضروری ہے. جاپان ابھرتے سورج کی سرزمین ہے. سورج اپنی سنہری کرنوں سے ایک نئی صبح کا آغاز اسی خطے سے کرتا ہے. جاپان بر اعظم ایشیا کے انتہائی مشرقی کنارے پر واقع ہے. یہ کئی جزیروں پر مشتمل ہے. شمال سے جنوب کی جانب چار بڑے جزائر ہوکائیڈو، ہونشو، شیکوکو اور کیوشو ہیں. اس کے ایک جانب بحر الکاہل ہے اور دوسری سمت بحیرہ جاپان. پہاڑ اس کے زمینی رقبے کا 71% ہیں. آتش فشاں پہاڑوں کے سبب جگہ جگہ گرم پانی کے قدرتی چشمے موجود ہیں. جاپان کی مجموعی آبادی تقریباً 12,30,00,000 افراد پر مشتمل ہے. اس کا شمار دنیا کے گنجان ترین ملکوں میں کیا جاتا ہے. یہاں فی مربع کلومیٹر 331 افراد بستے ہیں. جاپان کے قصبے اور شہر بڑی تیزی سے پھیلتے جا رہے ہیں. تقریباً 77% افراد شہروں میں رہتے ہیں. تین بڑے شہروں ٹوکیو، اوساکا اور ناگویا میں ملک کی آدھی سے زیادہ آبادی موجود ہے. ٹوکیو یوکوہاما میٹروپولیٹن ایریا کی آبادی دنیا میں سب سے زیادہ ہے. یہاں تقریباً 2,00,000,000 افراد بستے ہیں. ٹوکیو کی زمین دنیا میں سب سے زیادہ مہنگی ہے. ٹوکیو کے دل گنزا کے اس علاقے میں صرف ایک مربع میٹر زمین کی قیمت 63,00,000 پاکستانی روپے سے زیادہ ہے. جاپانی ایک مثالی قوم ہے. مشکلات سے انہوں نے جینے کا قرینہ سیکھا ہے. یہ عالمگیر جنگوں اور اس کے زخموں کو فراموش کر کے برسوں سے محض تعمیر میں مصروف ہیں. جاپان کی مجموعی قومی آمدنی امریکہ کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ ہے. آبادی میں اضافے کی شرح 1932 میں 3.24% سالانہ تھی، جو اب کم ہو کر 1.02% ہو گئی ہے. تعلیم کا تناسب تقریباً 100% ہے. آج جاپان میں نوکریاں زیادہ ہیں اور لوگ کم. ہر شخص کے لیے اوسطاً 1.35 نوکریاں موجود ہیں. ہر خاندان کے لیے گھروں کی تعداد 1.11 یونٹس تک پہنچ گئی ہے. جاپانی فطرتاً سادہ، ان پسند، وقت کے پابند اور حد درجے صفائی پسند ہیں. یہ قانون کا بڑا احترام کرتے ہیں. آپ کچھ دیر کے لیے آج کے جاپان کی مصروف زندگی سے باہر نکلتے ہیں
اور جاپان کے روایتی طرز رہائش سے آگہی کے لیے ماضی کے جھروکوں میں جھانکتے ہیں۔ تعمیرات کی طویل تاریخ خود اپنے منہ سے بولتی دکھائی دیتی ہے۔ جاپان کی تعمیرات کی تاریخ خود اس کی اپنی تاریخ کی طرح انتہائی قدیم ہے۔ جاپان بڑے عرصے تک دنیا سے الگ تھلگ رہا، صرف 120 سال پہلے اس نے بیرونی دنیا سے اپنا رابطہ بحال کیا۔ اسی سبب جاپانی تعمیرات میں مقامیت کا غالب عنصر نظر آتا ہے۔ یہ قدیم گھر دنیا کے دیگر خطوں سے مختلف ہے، کیونکہ جاپان اور دنیا کے دوسرے ملکوں کے درمیان طویل فاصلے حائل رہے۔ زیادہ تر جاپانی گھر لکڑی سے تعمیر کیے جاتے ہیں۔ یہاں جنگلات کی زیادتی کی وجہ سے لکڑی ہی کو عمارت سازی میں بنیادی حیثیت حاصل ہے۔ ان قدیم گھروں کی تعمیر میں لکڑی کے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے کوئی کیل استعمال نہیں کی گئی۔ اس کے لیے درخت کی نوکھے شاخوں اور لکڑی کے جوڑوں کی مدد لی گئی۔ ان گھروں میں سرکنے والے مخصوص دروازے استعمال کیے جاتے ہیں، انہیں فوزوما کہا جاتا ہے۔ شفاف سرکنے والی دیواریں شوجی کہلاتی ہیں۔ شوجی کو بارش سے محفوظ رکھنے کے لیے امادو نامی اسکرین استعمال کی جاتی ہے۔ کمرے کے ایک سمت ایک بڑا گوشہ ہوتا ہے، اسے دو حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ ایک حصے کو ٹوکو نوما کہتے ہیں، یہ جاپانی گھروں کا اہم حصہ ہوتا ہے۔ مہمانوں کو سب سے پہلے یہی حصہ دکھایا جاتا ہے۔ اس کی سجاوٹ ایک پینٹنگ، ایک گلدان اور ایک آرائشی شے سے کی جاتی ہے۔ دوسرے حصے کو درخت کے ایک تنے کے ٹکڑے سے علیحدہ کیا جاتا ہے، جسے ٹوکو باشیرا کہتے ہیں۔ اس سے ملے ہوئے حصے میں تاک اور دروازوں کے ساتھ ساتھ دیگر آرائشی اشیاء ہوتی ہیں۔ دیہاتوں میں گھروں کی چھت عموماً گھاس پھوس سے بنائی جاتی ہے۔ ان کے ڈیزائن اور ساخت منفرد ہیں۔ ان کی موٹائی کا بھار 2 فٹ سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ زیادہ تر گھر زمین کی سطح سے 1 یا 1.5 فٹ اونچے ہوتے ہیں۔ لکڑی کے ستون بھاری پتھروں پر رکھے جاتے ہیں۔ آج کل گھروں کی چھتیں لکڑی کے تختوں کی بجائے ٹائل سے ڈھکی نظر آتی ہیں۔ ٹائلز نے نہ صرف مکانوں کی پختگی میں اضافہ کر دیا ہے، بلکہ یہ ہر موسم کے لیے موزوں رہتے ہیں۔ تعمیرات کا ایک اور بنیادی فرق عام لوگوں کے مکانات اور شاہوں اور جاگیرداروں کے محلات اور قلعوں سے آیا ہے۔ یہ محل ملک کے ہر حصے میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ ہمیجی قلعہ جاپان کے جاگیردارانہ دور کا ایک خاموش ترجمان ہے۔ یہ 1608 میں تعمیر کیا گیا۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے سفید بگلا اپنی پرواز کے لیے پر توڑ رہا ہے۔ یہ واحد قلعہ ہے جو اپنی اصل حیثیت کی ایک بہترین مثال ہے۔ قدیم عہد کی ایک اور زندہ مثال موجودہ شاہی محل ہے۔ یہ ٹوکیو کے مرکز میں واقع ہے۔ اتنی ترقی کے باوجود جاپانی انتہائی توہم پرست واقع ہوئے ہیں۔ بلڈنگ یا مکان کی بنیاد نیک شگون طور پر قمری کیلنڈر کی ایسی تاریخوں میں رکھی جاتی ہیں جو ان کے نزدیک خوشبختی کی علامت ہے۔ اس موقع پر شنتو مذہب کے راہب مالک مکان کی خوشحالی کے لیے خصوصی عبادت کرتے ہیں۔ ٹوکیو کے قریب ایشی نامی ایک کارخان ایک مکان تعمیر کر رہے ہیں۔ ان کی مددگار صرف ان کی بیگم ہیں۔ یہ دونوں صرف 4 مہینے میں اپنا یہ مکان مکمل کر لیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ جاپانی شمال مغربی سمت پر گھر کا صدر دروازہ نہیں بناتے، اور وہ حاجت خانے بھی
مکان کے شمال مغربی کنارے پر تعمیر کرنے سے گریز کرتے ہیں. تتامی کے سائز کو جاپانی تعمیرات میں بنیادی حیثیت حاصل ہے. یہ 180 سینٹی میٹر لمبی اور 90 سینٹی میٹر چوڑی ہوتی ہے. تتامی دراصل نرم گھاس اور پیال کی بنی ہوئی ایک مخصوص چٹائی ہے. کمرے کی پیمائش تتامی کی تعداد پر منحصر ہوتی ہے. مثلاً 6 تتامی کا کمرہ 8 تتامی کا کمرہ. تتامی کا رواج 4 سے 5 صدیاں پہلے ہوا. اکثر جاپانیوں کے نزدیک 4, 9 اور 13 کے آداب بدبختی کی علامت ہے. جاپانی میں 4 کا مطلب ہے موت، 9 کے معنی ہے مشکلات اور 13 اہل مغرب کی طرح منحوس. اسی لیے جاپان میں 4, 9 اور 13 تتامیوں کے کمرے کبھی نظر نہیں آئیں گے. جاپان میں فلیٹس کا سیلاب اچانک کیوں آیا؟ یہاں دوسری عالمگیر جنگ کے بعد نئی نئی صنعتیں آئی ہوئی. اسی سبب لوگوں نے دیہاتوں سے شہروں کا رخ کیا. لوگوں کی رہائشی ضروریات پوری کرنے کے لیے 1950 میں ہاؤسنگ لون کارپوریشن قائم کی گئی. 1955 میں جاپان ہاؤسنگ کارپوریشن کا قیام عمل میں لایا گیا. ان دو اداروں کی وجہ سے یہاں تعمیرات میں انقلاب برپا ہو گیا. 1955 میں 2,57,000 مکانات تعمیر ہوئے اور پھر یہ تعداد بڑھتی ہی چلی گئی. 1989 میں تعداد 16,60,000 گھر سالانہ تک جا پہنچی. اس وقت یہاں 4,20,00,000 گھر موجود ہیں. اب جاپان کے آسمانوں پر حد نظر بلند بالا عمارتیں ہی عمارتیں نظر آتی ہیں. ہر خاندان میں 1 یا 2 بچے ہوتے ہیں. جاپانی فلیٹس میں رہنے پر مجبور ہیں. مسٹر اوسانو کے اس فلیٹ کی طرح عام فلیٹ کا رقبہ 70 مربع میٹر ہوتا ہے. اس میں 2 یا 3 کمرے ہوتے ہیں. اب یہاں مغربی طرز تعمیر اور طرز رہائش مقبول ہو رہا ہے. ان فلیٹس کے اطراف تمام شہری سہولیات مہیا کی جاتی ہیں، مگر ان کے مکین کئی مسائل سے دوچار ہیں. گھر بہت تنگ ہے. ضروری اشیاء کے علاوہ دیگر اشیاء کے لیے جگہ کی گنجائش نہیں. بچے کی پیدائش کے بعد گھر چھوٹا پڑ جاتا ہے. گھروں میں مناسب جگہ نہ ہونے کے سبب عام طور پر مہمانوں سے کسی ریسٹورنٹ میں ملاقات کرنا پڑتی ہے. جاپانی صنعتی ممالک کے باشندوں کی طرح کشادہ گھروں میں رہنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے گھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سکڑتے چلے جا رہے ہیں. 1980 میں ایک گھر کا اوسطن رہائشی رقبہ 94.3 مربع میٹر تھا، جو 1988 میں کم ہو کر 80.1 مربع میٹر رہ گیا. یہ ٹوکیو کا مضافاتی علاقہ ہے. مسز کاتو کے گھر ان کے چند پڑوسی خوش گپیاں کرنے آ رہے ہیں. جاپانی اپنے مہمانوں کا خیر مقدم بڑے ادب و احترام سے کرتے ہیں. گھر میں داخلے کے وقت جوتے اتارنا ضروری ہے. اس طرح باہر کی گندگی سے گھر محفوظ رہتے ہیں. یہ ایک دوسرے سے گردن جھکا کر ملتے ہیں، مسافہ اور معانقہ نہیں کرتے. جاپانی اپنے مہمانوں کی چائے اور مٹھائی سے تواضع کرنے کا
خصوصی اہتمام کرتے ہیں. اس کے لیے فرشی نشست ہی سجائی جاتی ہے. یہ ہر درجے تکلفات کے عادی ہیں. تکلف ان کی زندگی کا اوڑھنا بچھوڑنا ہے. اب آئیے جاپان کے چھوٹے شہروں کا رخ کرتے ہیں. یہ ہیروشیما کے قریب ایک حسین شہر اونومیچی ہے. یہ شہر سمندر کے کنارے پہاڑیوں پر آباد ہے. اسی لیے سڑکیں اور گلیاں بہت تنگ اور ڈھلواں ہیں. کشتیوں کے ذریعے قریبی جزائر کا ایک دوسرے سے رابطہ ہے. اس علاقے کے لوگوں کا مستقبل مچھلی کی تجارت سے وابستہ ہے. جاپان میں اکثر و بیشتر زلزلے آتے رہتے ہیں. اسی لیے دو منزلہ سے زیادہ بلند مکانات تعمیر کرنے پر پابندی عائد ہے. لیکن اس شہر میں تین منزلوں سے زیادہ بلند عمارتیں بھی نظر آتی ہیں کیونکہ یہ مکان گئے وقتوں میں تعمیر کیے گئے تھے. آئیے مسٹر فیوجینو کے گھر چلتے ہیں. جاپانی اپنے مہمانوں کی توازو گوشت، سمندری غذا، سبزی، اچار اور چاول سے کرتے ہیں. شاشیمی جاپانیوں کی مرغوب ترین ڈش ہے. یہ سمندر سے نکالی ہوئی تازہ مچھلی کے قتلوں اور دیگر سمندری غذا پر مشتمل ہوتی ہے. یہ تمام چیزیں کرتی ہیں انہیں بالکل نہیں پکایا جاتا. لکڑی کی تیلیوں سے کھانا بھی ایک فن ہے. اب اس حسین شہر اونومیچی کو شب اپنے حصار میں لے رہی ہے. جاپانی فرش پر سونا پسند کرتے ہیں. ہمارے شہروں کی طرح ان کے ڈرائنگ روم بھی بیڈ روم میں تبدیل ہو جاتے ہیں. نرم نرم گڈے فرش پر بچھائے جاتے ہیں. اسے فتون کہتے ہیں. اگلی صبح فتون کو دھوپ دینے کے لیے گھر کے باہر لٹکا دیا جاتا ہے. بحیرہ جاپان کے دہانے پر تونامی کے میدانی علاقے میں کسانوں کے گھر ارد گرد بکھرے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ان گھروں کا رخ مشرق سمت ہے اور یہ دیگر تین اطراف سے بلند درختوں میں گھرے ہوئے ہیں. یہ درخت اس کے مکینوں کو موسم سرما اور موسم بہار میں چلنے والی تند ہواؤں سے محفوظ رکھتے ہیں. ایک گھر سے دوسرے گھر کا درمیانی فاصلہ تقریباً 150 میٹر ہے. یہاں ہر کسان ایک ہیکٹر رقبے پر مشتمل کھیت کا مالک ہے. مسٹر ستار ان کی بیگم 70 برس سے زیادہ عمر کے باوجود دھان کی کاشت میں مصروف رہتے ہیں. ان کے بچے انہیں بڑھاپے میں تنہا چھوڑ کر شہر کی رنگینیوں میں کھو گئے ہیں. یہ دیہاتی زندگی کا ایک بہت بڑا المیہ ہے. اپنے فارغ اوقات میں پڑوسی نہ صرف ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں بلکہ اپنی اپنی تنہائیاں بھی بانٹتے ہیں. یہ ہماری طرح جاپان کی دیہی زندگی کی برسوں پرانی روایت ہے. تونامی کے علاقے میں واقع گھر بڑے کشادہ ہیں. یہ گنجائش کے اعتبار سے جاپان کے سب سے بڑے گھر ہیں. ستا کے گھر کا رقبہ 396 مربع میٹر ہے جو جاپان کے عام گھروں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے. یہ گھر 4 خاندان کی رہائشی ضروریات کے لیے کافی ہے. فصل کی کٹائی کے بعد جاپان کے کسان ہمارے کسانوں کی طرح خوشیاں مناتے ہیں جو ایک تہوار کا روپ دھار لیتے ہیں. اب ہم پاکستان کے شمالی علاقوں کی طرح خوبصورت علاقے گیفو پریفیکچر میں سفر کر رہے ہیں. ہماری اگلی منزل ایک بہت قدیم دیہات شیراکاواگو ہے. یہاں کے مکانات بالکل جدا نظر آتے ہیں. مخصوص طرز تعمیر کریزوما کاشو زکوری کہلاتا ہے. اس کا مطلب ہے دعائیہ انداز میں اٹھے ہوئے ہاتھوں کی طرح ڈھلواں چھت. یہ قدیم گھر فطرت کی رانائیوں سے ہم آہنگ ہیں. باہر سے ایک منزلہ نظر آنے والی یہ گھر اندر سے 2 منزلہ ہوتے ہیں. ان کی چھت ایک مقامی گھاس سے بنائی جاتی ہے.
نچلی منزل رہائش کے لیے استعمال کی جاتی ہے جبکہ اوپری منزلیں اسٹور کے طور پر مختلف اشیاء رکھنے یا ریشم کے کیڑوں کی افزائش کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ ایک گاشو گھر 3 سال میں تعمیر ہوتا ہے۔ آج کے دور میں صرف چھت کی مرمت کی جائے تو اس کام میں 200 مزدور ایک ہفتے تک بغیر کسی مشین کی مدد کے حصہ لیتے ہیں۔ سارا گاؤں امداد باہمی کے اصول پر یہ کام انجام دیتا ہے۔ ان مکانات کی چھتوں کو 40 سے 50 سال میں تبدیل کیا جانا ضروری ہے۔ سردیوں میں یہ گاؤں برف سے ڈھک جاتا ہے۔ یہ برف 2 میٹر تک موٹی ہوتی ہے، لیکن ان مکانات کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ موسموں کے سارے عذاب جھیل لیتے ہیں۔ یہ ایواتے پریفیکچر ہے۔ ٹونو سٹی کا یہ مقام ٹوکیو سے کافی فاصلے پر ہے۔ یہ شیبا خاندان کا مگاری ہاؤس ہے۔ یہ ایک مخصوص حیثیت رکھتے ہیں۔ ایل شکل کی ڈیزائن والا یہ مکان خاصا کارآمد ہوتا ہے۔ اس کا لمبا حصہ خاندان کے تصرف میں رہتا ہے، جبکہ چھوٹے حصے کو استبل کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ 260 سالہ قدیم اور وسیع فارم ہاؤس ہے۔ ٹوکیو یونیورسٹی نے جاپان کے جن 10 عام ترین نجی رہائش گاہوں کو بحالی کے لیے منتخب کیا ہے، یہ عمارت ان میں سے ایک ہے۔ جاپان کے شمال مشرقی حصے میں تعمیر ہونے والے بیشتر مکان اسی طرز کے ہوتے ہیں۔ ہمارے دیہاتوں کی طرح ان فارم ہاؤسز میں آج بھی انسان اور ان کے مویشی ایک چھت تلے رہتے ہیں۔ دونوں کے ڈینسو اینڈ میوزیم میں مقامی انتظامیہ نے قدیم مکانات کو لوک آرٹ کے نمونوں کے ساتھ محفوظ کر دیا ہے۔ آئیے اب جاپانی طرز زندگی کے اہم اور نمائندہ پہلوؤں کو دیکھتے ہیں۔ 1928 میں NHK نے ریڈیو کے ذریعے روزانہ جسمانی ورزشوں کے ایک پروگرام کا آغاز کیا۔ پورے دن کے دوران اس پروگرام کو کئی بار نشر کیا جاتا، لیکن صبح 6:30 پر نشر کیے جانے والے پروگرام کے سب سے زیادہ سامعین ہیں۔ بیشتر لوگ ان ورزشوں کو اپنے گھروں میں کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو باقاعدگی کے ساتھ یہ ورزشیں گھر سے باہر گروپ کی شکل میں کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ نئے دوست بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جاپان میں زمین کی کمی کی وجہ سے بلند و بالا بلڈنگوں کی چھتوں کو بھی استعمال میں لایا جاتا ہے۔ یہاں کار پارکنگ، گیلے کپڑوں کو سکھانے کے ساتھ ساتھ سماجی تقریبات بھی منعقد کی جاتی ہیں۔ چھت کو اوکو جو کہتے ہیں۔ یہ شہر کے باسیوں پر خوشیاں نچھاور کرتی ہے۔ مہمانوں کو بھیگا ہوا تولیہ پیش کرنا جاپان کی روایتی مہمانداری کا ایک اہم عنصر ہے۔ بھیگے ہوئے تولیے کو اوشیبوری کہا جاتا ہے۔ ابتدا میں یہ روایت صرف گھروں تک محدود تھی، لیکن دوسری جنگ عظیم کے بعد یہ روایت گھروں سے نکل کر ریستوران تک پہنچ گئی۔ اوشیبوری سبھی کچھ ہے، تولیہ، نیپکن یا فنگر باؤل۔ یہ گرم ہو یا ٹھنڈا انسان کو تر و تازہ کر دیتا ہے۔ جاپان کی قومی فضائی کمپنی دنیا کی پہلی ایئر لائنز ہے جس نے اوشیبوری کو اپنے مسافروں کو پیش کیا۔ اس کے بعد دیگر فضائی کمپنیوں نے بھی اس روایت کو اپنا لیا۔ ہر جاپانی گھر میں کم از کم ایک ٹیلیفون ضرور ہوتا ہے، لیکن تعجب ہے نوجوان نسل پبلک ٹیلیفون کے استعمال کو ترجیح دیتی ہے۔ شاید یہ نوجوان اپنے دل کی باتوں کا اظہار اپنے بڑوں کے سامنے کرنا نہیں چاہتے، کیونکہ جاپانی گھر نہ صرف تنگ ہیں بلکہ لکڑی سے بنے ہونے کے سبب ان کی دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ اکنامیکل ہوٹل ایسے ہوٹل ہیں جو کم خرچ ہیں۔ یہاں آپ کو صرف اتنی جگہ فراہم کی جاتی ہے کہ آپ اپنی ٹانگیں پھیلا سکیں۔ تنگی کے باوجود یہاں تفریح کے لوازمات موجود ہیں۔ یہ ہوٹل کیپسول ہوٹل کے نام سے بھی مشہور ہے۔ ریوکون جاپان کی مخصوص سرائے ہیں۔ یہ بڑے شہر پہاڑوں اور ساحلوں پر موجود ہیں۔ یہاں مالکان کو کچھ رقم دے کر قیام کیا جا سکتا ہے۔ ریوکان میں ہر شخص گھریلو ماحول محسوس کرتا ہے۔ سینٹو
جاپانی طرز زندگی کا ایک بہت اہم اور دلچسپ باب ہے۔ یہ دراصل عوامی غسل خانے ہیں۔ جاپانی گھروں میں غسل خانے نہیں ہوتے، اس لیے وہ نہانے کے لیے عوامی غسل خانے استعمال کرتے ہیں۔ یہ گھروں سے کچھ فاصلے پر واقع ہوتے ہیں۔ ایک حمام میں سبھی ایک جیسے ہوتے ہیں۔ چھوٹے شہروں کے لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا ثقافتی مرکز ہے۔ یہاں وہ نہ صرف گپ شپ کرتے ہیں بلکہ ایک دوسرے کو خبریں بھی پہنچاتے ہیں۔ لیکن اب بڑے قصبوں سے سینٹوں ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ جاپانی ہر روز گرم پانی سے نہاتے ہیں۔ جاپان میں بوڑھے لوگوں کا تناسب سب سے زیادہ ہے۔ ان میں سے کچھ بوڑھے ضعیف لوگوں کے مسکن میں رہنے پر مجبور ہیں۔ جاپان کے ماہرین تعمیرات کو ہر دور میں چیلنج کا سامنا رہا۔ وہ کم جگہ میں زیادہ وسعت کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ جاپانی حکومت، اس کے تکنیک کار اور منصوبہ سازوں کو 21ویں صدی کا ادراک ہے۔ خلیج ٹوکیو میں 50 لاکھ افراد کی رہائش کے لیے ایک بڑے جزیرے کی تعمیر شروع ہو چکی ہے۔ اس جزیرے کو سرنگوں اور پلوں کے ذریعے ٹوکیو سے ملا دیا جائے گا۔ یہ آسمان کو چھونے والی عمارتیں جاپان کی صنعتیں ٹیکنالوجی کے ارتقا کی عکاس ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ لکڑی کے چھوٹے چھوٹے گھر فطرت سے ان کے گہرے رشتے کے غماز ہے۔ انسان اور فطرت کے درمیان صدیوں پرانا تعلق ہے۔ آج جاپانیوں کی زمین سے محبت ان مسکراتے چہروں سے عیاں ہے۔ جاپانیوں کے مکان مکان نہیں، ان کے گھر ہیں۔ ان میں گنجائش تو کم ہے، لیکن یہاں مسرت و شادمانی، محبت و اپنائیت بے پایا ہے۔ نئے دن کا ہر سورج سب سے پہلے خوشیوں کی نوید یہی سناتا ہے۔